سيد الانبياء والمرسلين حاضرين محفل بانيان محفل پیران اعظام خواتین و حضرات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وقت کو دیکھتے ہوئے میں صرف پوری انتظامیہ کو بالخصوص سبحانی برادران جتنے بھی ہیں جن میں ہمارے بھائی اشفاق حسین سبحانی صاحب اور آپ کی پوری ٹیم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محفل کا انتظام انصرام کیا. دعا ہے کہ مالک کائنات ان کی کاوشوں کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے, اور جن کے ساتھ ساتھ جن کے حکم پر اس محفل میں حاضری ہو رہی ہے میرے بھائی رانا محمد زہا صاحب آپ کا بھی مشکور ہوں, اللہ پاک آپ کو بھی سلامت رکھے. اور ہمارے درمیان قبلہ حضرت علامہ عمر شہزاد سلطانی صاحب موجود ہیں, تو میں زیادہ وقت نہیں لوں گا کیونکہ یہ عالم دین ہے, تو میں نے آپ کو حضور کی نعت سنانی ہے, انہوں نے بھی حضور کی نعت ہی سنانی ہے. ان کا اپنا انداز ہے, میرا اپنا انداز ہے, لیکن یہ ہم سے بڑے ہیں, اللہ ان کو سلامت رکھے. اور ہماری خوش بختی کہ مسند صدارت پر سادات موجود ہیں کہ میں کچھ نہیں بخت میرا نیک بہت ہے. کیوں؟ کہ آل نبی اولاد علی کی مجھے ٹیک بہت ہے. اللہ پاک سادات کا سایہ ہمارے سروں پر تا دیر رکھے. جو فرمائشیں ہیں کوشش کرتا ہوں کہ وہی پیش کریں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں مقبول ترین درود شریف, اس سے ہم اپنی حاضری کا آغاز کریں گے. اس کے پڑھنے سے جسم اور روح کی بیماریاں دور ہوتی ہیں. ذرا کہیے سبحان اللہ. مولا یا صلی وسلم, ماشاءاللہ, مولا یا صلی وسلم دائما ابدا يا حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صلي وسلم دائما ابدا يا حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صلي وسلم
سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الله کے شیر ہیں درے اللہ کے شیر ہیں درے کرار پر درود اللہ کے شیر ہیں درے کرار پر درود اللہ کے شیر ہیں درے کرار پر درود حضرت حسن حسین حضرت حسن حسین کے کردار پر درود اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد زینب کی بارگاہ ਜਦੋਂ ਕਹਿਣਾ ਨਾ ਜਾਵੇ ਹੱਥ ਨਾ ਚੁੱਕੋ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਚੁੱਕਣੇ ਇਹ ਦੌਰ ਹੀ ਐਸਾ ਚੱਲ ਗਿਆ ਹੈ ਇਹ ਨਾ ਮੇਰਾ ਕਸੂਰ ਹੈ ਨਾ ਤੁਹਾਡਾ ਕਸੂਰ ਹੈ ਜ਼ਰਾ ਕਹੋ ਬੈਠਣ ਦਾ ਸਬੂਤ ਦਿਓ ਜ਼ਰਾ ਕਹੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਜ਼ਹਾ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹਮਦੇ ਬਾਰੀ ਤਾਲਾ ਉਸ ਕੇ ਸਰਦੋਸ਼ ਆ وحدہ لا شریک ہے وہ ذوالجلال ہے وحدہ لا شریک ہے وہ ذوالجلال ہے وحدہ لا شریک ہے وہ جلال ہے کائنات کے
وجود میں اس کا ظہور ہے اللہ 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 کائنات کے وجود میں اس کا ظہور ہے رنگینی حیات میں کا جمال ہے حیات اس کا جمال سب پڑی ذرا ہاتھ اٹھا کے ہاتھ پیچھے نہیں ہاتھ پیچھے نہیں مل کے لیکن قبلہ روحانی طور پر آپ کا دل حضور کی بارگاہ میں پہلے پہنچ جاتا ہے اللہ پاک یہ کیفیت سب کو نصیب کرے مدینے سے بلاوا آ رہا ہے مدینے سے بولا با But
دربار مصطفیٰ میں حاضر ہیں تو پیر نصیر الدین گولڈی صاحب آپ سر کو بڑا سمجھتے تھے ان کی نسبت ہے یہ
آروے ہر دم تیری تانگ پیا کدی سانو دید کرا دے پیا اس صورت نو میں سچی آنکھاں تے رب سچی آنکھاں تے رب دین شان تھا جس شان تھی شان سب بنیا اجنے لایا کیوں کھائیو ماس مورا دونے نامت کھائیو رے کیوں انہیں پیا ملے گی آس رے جنوں بشر کی شاہ و گدا کی جنوں بشر کی شاہ و گدا ڈٹھی جس وی نصیر او شان خدا اٹھے ہوش تے موہ کتھے جا اڑیا اجنے نہ لایا کیوں جڑیا اجنے نہ لایا کیوں جڑیا اجنے نہ لایا کیوں جڑیا اونوں ہستی دا عنوان آغان علامہ صاحب رب سچے دی برہان آغان یا یقین دا قرآن آغان اس صورت نو میں جانا تھا سچی آنکھاں تے رب دی جس شان تھی شان سب بنیا میں نو
رو رو کراں گی گل پکار میں مدینے چلیا رو رو کراں گی گل پکار میں مدینے چلیا رو رو کراں گی گل پکار میں مدینے چلیا جی رو رو کراں گی گل پکار میں مدینے چلیا جو کچھ بھی مینوں ملیا سرکار دی عطا اے جو کچھ بھی مینوں ملیا سرکار دی عطا اے زہرا ایمان والے آلے نبی نو من دے اشعار اس طرح ہوتے ہیں کہ جو پہلے پڑھتے ہیں نا وہ بھی شعری ہوتا ہے، یہ نہیں کہ پہلے کہہ کے بعد میں 38 شعر پڑھ دوں، نہیں، پہلے کو بھی ہم شعر ہی مانتے ہیں اور دوسرے کو بھی شعر ہی مانتے ہیں، اس کو کہتے ہیں دو شعر، یعنی ایک استائی اور ایک انترا، ٹھیک ہے جی، ایک مکھڑا اور ایک استائی، کیونکہ ہم فیصلہ آبادی ہیں، آپ جس کو سمجھتے ہیں ہم کون سا لاہور سے آئے ہیں۔ طلع البدر علینا طلع البدر علينا طلع البدر علينا طلع البدر علينا طلع البدر علينا ذرا بات اٹھا کے یا دل ودائی
بدر علينا طلع بدر علينا نبي وہ آیا ہم میں نبی وہ آیا ہم میں نبی وہ آیا ہم میں نبی وہ آیا ہم میں ہے اطاعت کے جو قابل اس کا پیغام اتنا اعلیٰ اس کا پیغام اتنا اعلیٰ طلع البدر علينا